بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین تمام پاکستانیوں کو السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں پاکستان کی عوام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علی امین گنڈا پور صاحب آخر کار ایک مرتبہ پھر سامنے آ گئے اور پورے پاکستان میں جس طریقے سے اب احتجاج ہو رہا ہے اس کو خوب اپریشیٹ کرتے بھی نظر آئے. اور آنے والے احتجاج کے حوالے سے کیا بولے آپ سرا, ویڈیو دیکھ لیجیے, اس کے بعد بات کرتے ہیں. لائک ضرور کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین تمام پاکستانیوں کو السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں پاکستان کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جس طریقے سے حقیقی آزادی کے لیے آپ لوگ خوف کے بت توڑ کر نکل رہے ہیں اور اپنے آئین کے تحفظ کے لیے, قانون کی پاسداری کے لیے, حقیقی آزادی کے لیے اور اپنے لیڈر عمران خان کے ویژن کے مطابق اپنی قوم کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور حق کی جنگ لڑ رہے ہیں. انشاءاللہ جمعے کے دن 4 تاریخ کو ڈی چوک پہ ہمارا پرمان احتجاج ہے اور انشاءاللہ میں اسلام آباد کے لوگوں سے, بالخصوص پنڈی کے لوگوں سے, پنڈی ڈویژن کے لوگوں سے اور پنجاب کے لوگوں سے اور پاکستان کے تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب نے وہاں پہنچنا ہے. پختونخوا کی عوام انشاءاللہ میری قیادت میں یہاں سے نکلے گی اور جیسے عمران خان کا حکم ہے کہ انشاءاللہ ہم وہاں پہنچیں گے, چاہے ہمیں جتنا ٹائم لگے, جتنی رکاوٹیں ڈالیں, جتنا ہی ہمارے پر تشدد کریں, ہم نے وہاں پہ پہنچنا ہے. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اس فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور اس فارم 47 کی پنجاب گورنمنٹ کو بھی. یہ تمام جو حکومتیں بنی ہیں پختونخوا کے علاوہ, یہ ساری فارم 47 کی بنی ہوئی حکومتیں ہیں اور انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے اور مینڈیٹ چوری کرنے کے بعد یہ قانون کو ہاتھ میں لے کر فستائیت کر کے لوگوں پہ جبر کر کے اپنا آئینی حق ہمیں نہیں لینے دیتی. اگر آپ لوگوں نے ہمیں روکنے کے لیے یہ طریقے استعمال کیے تو انشاءاللہ اپنے آئینی حق کے مطابق ہم لوگ انشاءاللہ پہنچیں گے اور ہم نے ہر صورت میں انشاءاللہ اپنا پورا من احتجاج جی چوک پہ انشاءاللہ ریکارڈ کروانا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ ہم لوگ بھرپور طریقے سے نکلیں گے. پختونخوا کی عوام کو صبح آپ نے 10 بجے جو پشاور ریجن ہے اور ہمارا ساؤتھ کے بھی ہے, آپ نے انٹرچینج پہ پہنچنا ہے, پشاور موٹر وے انٹرچینج پہ, اور باقی جو ہمارے ریجنس ہیں انہوں نے صبح بھی پہنچنا ہے میکسیمم 10:30 بجے تک. انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے نکلیں گے اپنی قوم کے لیے, اپنے لیڈر عمران خان کے لیے, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے. انشاءاللہ ہم نے اپنی جلدی جاری رکھنی ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے, ہم اپنی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ اور انشاءاللہ ہماری کامیابی ہوگی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. سو ویورس, آپ نے سنا علی امین گنڈا پور صاحب جس طریقے سے اس قوم نے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کا عہد کیا اور جس طریقے سے لوگ ڈٹے ہوئے ہیں, اس ساری چیز کو انتہائی اپریشیٹ کیا ہے اور خان صاحب کے ساتھ ڈٹنے والوں کا شکریہ ادا کیا ہے. اور آنے والے وقت کے حوالے سے مزید عمران خان صاحب کے آرڈرز کے حوالے سے جو لاحق عمل طے کرنا ہے اس کے حوالے سے بھی بات کی ہے. آپ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے, ضرور سبسکرائب بھی کیجیے, ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ اپڈیٹڈ تمام ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. آپ سب کا بے حد شکریہ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے.